दुश्मन जो है बहिरा बहुत है। अली के नाम का चर्चा बहुत है, मगर दुश्मन जो है बहिरा बहुत है। अगर करता हूँ मैं होरों की बातें, यही दुश्मन जो है सुनता बहुत है। अगर करता हूँ मैं होरों की बातें, यही दुश्मन जो है सुनता बहुत है। अभी तक आप हजरात ने बहुत ही अच्छे अंदाज में हज़रत मौलाना मोहम्मद अली साहब से कलाम आला हजरत मुलाजा फरमा रहे थे। अब आइए हजरात नज़्म से नस्र की तरफ अपना रुख किया जाए। मैं दो चार मिसरे बहनों के हवाले से पेश कर रहा हूँ, मुलाजा करें। बहनों को देंगी और भी तस्कीन चूड़ियाँ, एक मेरा मशवरा है अपना। बहनों को देंगी और भी तस्कीन चूड़ियाँ, पहने जो पढ़ के सोरे यासीन चूड़ियाँ। बहनों को देंगी और भी तस्कीन चूड़ियाँ, पहने जो पढ़ के सोरे यासीन चूड़ियाँ। जब जब दुआ को हाथ उठाती थी फातिमा, कहती थी झूम झूम के आमीन चूड़ियाँ। जब जब दुआ को हाथ उठाती थी फातिमा, कहती थी झूम झूम के आमीन चूड़ियाँ। सरकार मुस्तफा ने अपना बना लिया, सरकार मुस्तफा ने अपना बना लिया, फिर हो गई खदीजा की रंगीन चूड़ियाँ, फिर हो गई खदीजा की रंगीन चूड़ियाँ। मैं अब खिताबत करने के लिए हाफिज़ कारी मोहम्मद अतहर नूरी साहब से दावत सुखन दे रहा हूँ कि वो तशरीफ लाए। उनका इस्तकबाल नारे तकबीर और रिसालत से कर लिया जाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जिक्र शहदाए करबला। सब लोग मिलकर नारे के जवाब दें। जिक्र शहदाए करबला, नारे हैदरी, हुसैन या हुसैन, हुसैन या हुसैन, करबला का शाह हुसैन, करबला का शाह हुसैन। आप की ठंडक दिल का से, आप की ठंडक दिल का से, गली गली नगर नगर अबू बकर, अबू बकर लुटाया जिसने अपना घर, अबू बकर, अबू बकर हजल जदीद के अर्श पर, अबू बकर, अबू बकर लगेगा नारा फर्श पर, अबू बकर, अबू बकर। कुफ्र की धरती हिलेगी नारे तकबीर से, शिर्क की खेती चलेगी नारे तकबीर से। नारे तकबीर का नारा लगाओ दोस्तों, हर गली खिलती रहेगी नारे तकबीर से। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन। अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मिंबर नूर पर जलवाबार उलमाए कराम, हुफ़्फ़ाज़े कराम, नौजवान साथियों और बुज़ुर्गों, पर्दे में बैठकर सुनने वाली मेरी माँ और बहनें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मेरे मुसलमान भाइयों, आइए कुछ सुनने और सुनाने से कबल सबसे पहले अपने आका व मौला हुजूर ताजदार मदीना, सुरूर क़ल्ब व सीना, अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में झूम झूम कर दुरूद शरीफ का नजराने अक़ीदत पेश करें। पढ़ें बावाज़े बुलंद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना सफ़ीना मौलाना मोहम्मद व बारिक वसल्लिम। सल्लु अलैहि सलातम व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मैं थोड़ा सा इधर ही कह दूँगा।
थोड़ा सा तिरछा इधर कर दूँ। मेरे मुसलमान भाइयों, हम लोग ये बाखूबी जानते हैं कि ये माह मुहर्रमुल हराम का महीना है, जो इस्लामी साल का पहला महीना है। और अल्लाह ताला के फजल व करम से हम लोग आज 8वीं मजलिस में, गालिबन आज 8वीं मजलिस है, जिसमें हाजिर हैं ज़िक्र हुसैन सुनने के लिए। तो मेरे मुसलमान भाइयों, माह मुहर्रमुल हराम का चाँद जैसे ही नज़र आता है, दुनिया के अंदर जहाँ पर भी अहले सुन्नत व जमाअत से ताल्लुक़ रखने वाले लोग मौजूद हैं, वह ज़िक्र हुसैन करना शुरू कर देते हैं। और मारक़े करबला इस नीयत से सुनते हैं कि ताकि कुछ नसीहत हासिल हो। सिर्फ मारक़े करबला रोने के लिए या मज़ा लेने के लिए नहीं, बल्कि इबरत हासिल करने के लिए मारक़े करबला सुना जाता है। मगर मेरे मुसलमान भाइयों, वक्त और हालात के हिसाब से कुछ ऐसे मुक़र्रिर भी हो गए हैं जिन्होंने मारक़े करबला को सिर्फ रोने और रुलाने पर ला के रख दिया है। यानी मारक़े करबला को इस अंदाज में वो बयान करते हैं कि इमाम आली मकाम को बिल्कुल मजबूर, लाचार ऐसा लगता है कि ये साबित करने पर तुले हुए हैं। मेरे मुसलमान भाइयों, हमारे इमाम आली मकाम करबला की सरजमी पर ना मजबूर थे ना लाचार थे, बल्कि इमाम आली मकाम करबला की सरजमी पर इम्तिहान गाह में थे, इम्तिहान गाह में थे, अपने रब को राज़ी करने में लगे हुए थे। वरना मेरे हुसैन तो वो हुसैन है, मेरे हुसैन वो हुसैन है कि अगर इब्ने मोती के कुएं में अपना लुआबे दहन डाल दें, अपना लुआबे दहन डाल दे तो खारा पानी जो है मीठा हो जाए, खारा पानी मीठा हो जाए और कुआं जो है पानी से लबालब भर जाए। मेरे हुसैन वो हुसैन है कि जिनको अल्लाह ताला ने इतना पावर अता फरमाया है कि अगर खारे कुएं में कुल्ली करके अपनी कुल्ली को पानी, उस पानी को कुएं के अंदर डाल दे तो खारा कुआं जो है वो मीठा हो जाए और उसमें इतना पानी हो जाए, इतना पानी हो जाए कि जो लबालब भर जाए और फिर कभी सूखने का नाम न ले, और फिर कभी सूखने का नाम न ले। तो मेरे मुसलमान भाइयों, सीरत इमाम अली मकाम से ये हमको पैगाम मिलता है कि इमाम अली मकाम ने अगर करबला की सरजमी पर नहरे फुरात को अपने खैमे के अंदर नहीं बुलाया, अगर करबला की सरजमी पर इमाम अली मकाम ने नहरे फुरात को अपने खैमे के अंदर नहीं बुलाया, 3 दिन
प्यास तो बर्दाश्त कर ली, मगर रब की बारगाह में कोई दुआ नहीं की, वरना मेरे हुसैन तो वो हुसैन है। अगर करबला की सरजमी पर एक ठोकर मार देते, एक ठोकर मार देते तो चश्मा फूट पड़ता। अगर नहरे फुरात को हुक्म दे देते, नहरे फुरात जो है इमाम अली मकाम के खैमे में आ जाता। और मेरे मुसलमान भाइयों, यही तक नहीं, अगर मेरे इमाम अली मकाम सूरज को हुक्म दे देते तो सूरज भी पानी बरसाना शुरू कर देता। इतना पावर मेरे रब ने अपने महबूब के महबूब को अता फरमाया है। मगर इमाम अली मकाम करबला की सरजमी पर हम और आपको दर्स देना चाहते थे। हम और आपको दर्स देना चाहते थे। क्या दर्स देना चाहते थे? कि तुम्हारे सामने जो है, तुम्हारे सामने कितनी भी बड़ी मुसीबत आ जाए, तुम्हारे सामने कितनी भी बड़ी मुसीबत आ जाए, तुम कभी सब्र के दामन को मत छोड़ना। तुम कभी सब्र के दामन को मत छोड़ना। ये मेरे इमाम अली मकाम ने करबला से हम और आपको पैगाम दिया। हम और आपको इमाम अली मकाम ने करबला की सरजमी से हम और आपको क़यामत तक आने वाले मुसलमानों को ये पैगाम दे दिया कि देखो, मैं इतना पावरफुल होने के बावजूद, मगर जब रब की रज़ा इसी में है तो मैं रब को राज़ी करने के लिए 3 दिन भूखा भी रह सकता हूँ, प्यासा भी रह सकता हूँ, मगर मेरे नज़दीक अगर कोई चीज़ सबसे ज़्यादा महबूब है तो वो रब की रज़ा है। इसलिए अगर तुम्हारे घर में किसी की मैयत हो जाए तो ना अपने बालों को नोचना, ना अपने कपड़ों को नोचना, ना अपने लिबास को फाड़ना, बल्कि आका के फरमान पर अमल करते हुए अपनी आंखों से आंसू तो बहाना, मगर ज़माने जाहिलियत वाला काम ना करना। उस मैयत पर तुम सब्र करना, सिर्फ आंसू बहाना। और यही दर्स मेरे इमाम अली मकाम ने करबला की सरजमी से दिया। अब देखो मेरे मुसलमान भाइयों, इमाम अली मकाम के अजीज़ो अकारिब एक एक करके शहीद होते रहे और मेरे इमाम अली मकाम सबके लाशें मुबारका को लाते रहे, खैमे के पास सजाते रहे। यहाँ तक कि मेरे मुसलमान भाइयों, आपका 18 साल का जवान बेटा अली अकबर भी शहीद हो गया। आपने उसके भी लाशें मुबारका को खैमे के पास लाकर सजाया। आपका 6 माह का अली असगर भी शहीद हो गया, आपकी गोद में शहीद हो गया। फिर भी आपने उसके भी लाशें मुबारका को लाकर खैमे के पास लिटा दिया। यहाँ तक कि मेरे मुसलमान भाइयों, आपके भाई हजरत अब्बास अलमबरदार भी शहीद हो गए। उनके भी लाशें को इमाम अली मकाम ने रन के मैदान से लाकर अपने खैमे के पास लिटा दिया। अब देखो मेरे मुसलमान भाइयों, सबके लाशें मुबारका को इमाम अली मकाम लाकर अपने खैमे के पास लिटा रहे हैं। मगर मेरे मुसलमान भाइयों, मेरे इमाम अली मकाम अपने खैमे वालों को क्या हुक्म दे रहे हैं कि ऐ ज़ैनब, अपने गिरेबान को मत फाड़ना, अपने बालों को मत नोचना। ये करबला की सरजमी पर इमाम अली मकाम अपने अहले खाना को बार बार सब्र की तलकीन दे रहे हैं। बार बार इमाम अली मकाम अपने घर वालों को ये ताकीद कर रहे हैं कि तुम कोई ऐसा काम मत करना जो शरीयत के खिलाफ हो। तो अब मेरे मुसलमान भाइयों, मालूम क्या हुआ, तुम्हारे ऊपर कितनी भी बड़ी मुसीबत आ जाए, तुम्हारे ऊपर कितनी भी बड़ी मुसीबत आ जाए, मगर तुम सब्र के दामन को मत छोड़ना। मेरे मुसलमान भाइयों, करबला की सरजमी से इमाम अली मकाम का यही पैगाम है।
اب دیکھو میرے مسلمان بھائیوں، روئے زمین پر رہنے والا ہر انسان، اب اس کا تعلق جو ہے کسی بھی دھرم سے، کسی بھی مذہب سے ہو، مگر وہ موت سے ڈرتا ہے، مگر وہ موت سے ڈرتا ہے۔ کوئی بھی انسان یہ نہیں چاہتا کہ مجھ کو موت آ جائے، کیونکہ انسان یہ جانتا ہے کہ اگر مجھ کو موت آ گئی تو جو دنیا کی لذت ہے پھر وہ مجھ کو نہیں ملے گی۔ اس لیے میرے مسلمان بھائیوں، اپنی جان کو بچانے کے لیے انسان پیر سے لے کر سر تک ہر کام کو اختیار کر لیتا ہے، اپنی موت کو دور اپنے سے کرنے کے لیے ہر کام کو انجام دیتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ انسان جو ہے مرنا نہیں چاہتا، اور قدرت کا یہ فیصلہ ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، انسان تو لاکھ کوشش کرتا ہے کہ مجھ کو موت نہ آئے، مگر پھر بھی اس کو موت آ جاتی ہے۔ مگر میرے مسلمان بھائیوں غور کرو، میں کہنا کیا چاہتا ہوں؟ میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ انسان مرنا تو نہیں چاہتا، موت سے بہت ہی ڈرتا ہے۔ مگر میرے مسلمان بھائیوں دیکھو، تاریخ اسلام میں ایک ایسی شخصیت ہے جو یہ کہتی ہوئی نظر آتی ہے کہ مولا میرا علی اصغر تیرے نام، مولا میرا علی اکبر تیرے نام، مولا میرا عباس تیرے نام، مولا میرا قاسم تیرے نام۔ یہاں تک کہ میرے مسلمان بھائیوں، ایک ایک کو میرے امام علی مقام نے رب کی بارگاہ میں پیش کر دیا، رب کی بارگاہ میں پیش کر دیا۔ اب امام علی مقام کی شخصیت کو دیکھو، نہ آپ کے دل میں ذرہ برابر بھی موت کا خوف ہے، نہ آپ کی پیشانی پر کوئی بھی بل ہے، مگر آپ یہ جانتے ہیں کہ مجھ کو آج یزیدی شہید کر دیں گے، مگر آپ کی پیشانی پر کوئی بل نہیں ہے، کوئی بل نہیں ہے۔ اپنی آنکھوں سے اپنے بیٹوں کو قربان ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں، مگر پھر بھی موت سے خوف نہیں کھا رہے ہیں۔ اب معلوم کیا ہوا میرے مسلمان بھائیوں؟ امام علی مقام نے کربلا کی سرزمین سے ہم اور آپ کو یہ پیغام دیا کہ اے میرے نانا کا کلمہ پڑھنے والوں، اے میرے نانا کا کلمہ پڑھنے والوں، جب بھی دین کے نام پر تم کو اپنی اولاد قربان کرنی پڑ جائے تو کبھی پیچھے مت ہٹنا۔ جب بھی تم کو نظام شریعت کے تحفظ کے لیے اپنے مال کو قربان کرنا پڑ جائے، اپنی اولاد کو قربان کرنا پڑ جائے، اپنے آپ کو قربان کرنا پڑ جائے تو تم کبھی پیچھے مت ہٹنا۔ یہ امام علی مقام کا کربلا کی سرزمین سے پیغام ہے۔ اور دوسری چیز، امام علی مقام کو آخر موت کا خوف کیوں نہیں تھا؟ آخر موت کا خوف کیوں نہیں تھا؟ ہر انسان تو دنیا کے اندر موت سے ڈرتا ہے۔ تو میرے مسلمان بھائیوں سنو، امام علی مقام کو یہ معلوم تھا کہ امام علی مقام کو یہ معلوم تھا کہ یہ جنگ جو ہو رہی ہے یہ حق و باطل کی جنگ ہے۔ جب تک میں حق پر قربان نہیں ہوں گا، جب تک میں اپنی جان کو حق پر قربان نہیں کروں گا، تب تک حق جو ہے وہ دنیا کے اندر نہیں پھیلے گا، یزیدیت مردہ نہیں ہوگی، یزیدیت مردہ نہیں ہوگی۔ اس لیے امام علی مقام نے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے، نظام شریعت کو بچانے کے لیے، حق کو پھیلانے کے لیے شوق سے
शौक से जामे शहादत को नोश कर लिया और अपने रब को राजी कर लिया। यही वजह है कि आज पूरी दुनिया के अंदर हर कोई हुसैन का तो नारा लगाता है मगर कोई यजीद का नारा नहीं लगाता। कोई यजीद का नारा नहीं लगाता। कोई अपनी औलाद का नाम यजीद नहीं रखता, बल्कि आपको गुलामे हुसैन तो बेशुमार मिल जाएंगे मगर यजीद नाम का एक भी शख्स नहीं मिलेगा। क्यों? इसलिए कि मेरे मुसलमान भाइयों, करबला की सरजमी पर इमाम अली मकाम ने अपने सर को कटाकर हम और आपको ये बता दिया कि हुसैन जिधर है उधर हक है और जिधर यजीद है उधर बातिल है। जिधर यजीद है उधर बातिल है। अब जब भी जुल्म बढ़ेगा तो उसको यजीदियत का नाम दिया जाएगा और जब भी जुल्म को रोकने के लिए कोई खड़ा होगा तो उसको गुलामे हुसैन का नाम दिया जाएगा। जब भी कोई जुल्म को रोकने के लिए खड़ा होगा उसको गुलामे हुसैन का नाम दिया जाएगा। अब मेरे मुसलमान भाइयों, हम और आप ये बार बार सुनते हैं कि 7 मुहर्रम से इमाम अली मकाम के अहले काफिला वालों पर पानी बंद कर दिया गया था। हम और आप बार बार सुनते हैं मगर अब देखो पानी से हमको दर्स क्या मिलता है। पानी से इमाम अली मकाम ने पानी ना पीकर हम और आपको क्या दर्स दिया। तो मेरे मुसलमान भाइयों, पहली बात तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इमाम अली मकाम पर जो पानी बंद हुआ वो कमज़ोरी की वजह से नहीं या मजबूरी की वजह से नहीं, बल्कि अगर इमाम अली मकाम पानी नहरे फुरात का ही पीना चाहते तो हज़रत अब्बास अलमबरदार अकेले ही काफ़ी थे। यजीदियत के अंदर, कोफियों के अंदर इतनी हिम्मत व ताकत नहीं थी कि जो अब्बास अलमबरदार को रोक लेती। मगर रब को जो मंजूर था, रब को यही मंजूर था कि मेरे महबूब का नवासा जो है 3 दिन करबला की सरजमी पर भूखा और प्यासा रही। वरना मेरे मुसलमान भाइयों देखो, इमाम अली मकाम की औलाद की औलाद औलाद की औलाद हजरत ख्वाजा गरीब नवाज, हजरत ख्वाजा गरीब नवाज अलैहिर्रहमा ने जब पूरे अना सागर को एक कासे में ले लिया, वो तो इमाम अली मकाम थे जिनकी ज़बान को मेरे आका ने चूसा था, जिनकी पेशानी को मेरे आका ने बोसा लिया था, जो मेरे आका के साथ सुबह भी गुजारते थे, शाम भी गुजारते थे, जिन्होंने तालीम मेरे आका से हासिल की थी, उस हुसैन का मकाम कितना बुलंद होगा। अब सोचो मेरे मुसलमान भाइयों। मगर मेरे मुसलमान भाइयों, मेरे इमाम अली मकाम ने हमको ये दर्स दिया कि तुम कभी हक के लिए भूख और प्यास की फिक्र मत करना, बल्कि तुम हक पर डटे रहना। तुम्हारा कोई भी कुछ बिगाड़ नहीं सकता। अगर जालिम तुमको रिस्क का ताना दे, फिर भी तुम पीछे मत हटना, हक पर डटे रहना, क्योंकि रिस्क देने वाला अल्लाह है, क्योंकि रिस्क देने वाला अल्लाह है। इंसान रिस्क नहीं देता है, इंसान तो सिर्फ एक वसीला बनता है, और जब तक मेरा रब नहीं चाहेगा तब तक कोई इंसान वसीला भी नहीं बन सकता। तो अब मेरे मुसलमान भाइयों,
یہ واضح ہو گیا کہ کربلا کی سرزمین سے میرے امام نے یہ پیغام دیا ہے ہم غلاموں کو کہ نہ تم بھوک کی پرواہ کرنا، نہ تم پیاس کی پرواہ کرنا، بلکہ حق کے لیے ہمیشہ اپنے علم کو بلند رکھنا، اپنے علم کو ہمیشہ حق کے لیے بلند رکھنا۔ اب دیکھو میرے مسلمان بھائیو، ایک بات اور، امام علی مقام کربلا کی سرزمین پر 2 محرم کو پہنچے تھے۔ امام علی مقام کربلا کی سرزمین پر 2 محرم کو پہنچے تھے اور آپ کی شہادت جو ہے وہ 10 محرم کو ہوئی۔ آپ کی شہادت 10 محرم کو ہوئی۔ اب آپ تاریخ کو الٹ کر دیکھیں گے، کسی بھی تاریخ کو آپ اٹھا کر پڑھ لیں، مگر کسی بھی تاریخ میں یہ بات نہیں ملے گی کہ امام علی مقام نے کسی وقت کی نماز کو قضا کیا ہو یا چھوڑا ہو۔ آپ کے سامنے 22,000 کا لشکر موجود ہے، مگر پھر بھی امام علی مقام نماز کو ادا کر رہے ہیں۔ ایک وقت کی بھی نماز آپ کی قضا نہیں ہو رہی ہے۔ میرے آقا کے غلاموں سنو، میرے آقا امام علی مقام نے کربلا کی سرزمین سے ہم اور آپ کو کیا پیغام دیا ہے، سنو میرے مسلمان بھائیوں۔ میرے آقا امام علی مقام نے کربلا کی سرزمین سے ہم اور آپ کو یہ پیغام دیا کہ اے قیامت تک آنے والوں، میرے نانا کا کلمہ پڑھنے والوں، تم میری سیرت سے ہمیشہ یہ سبق حاصل کرتے رہنا، تمہارے سامنے کیسی بھی مصیبت آئے، کتنی بھی بڑی مصیبت آئے، مگر تم نماز کو کسی بھی حال میں مت چھوڑنا، یہاں تک کہ میرے مسلمان بھائیوں، میرے آقا امام علی مقام نے اس وقت جب آپ کا پورا جسم جو ہے تیروں سے چھنی ہو چکا ہے، 72 زخم آپ کے جسم پر آ چکے ہیں، مگر پھر بھی آپ کو اگر فکر ہے تو ظہر کی نماز کی فکر ہے۔ آپ نے آخری وقت میں بھی سجدہ کر کے دنیا والوں کو درس دے دیا کہ دیکھو نماز کی اہمیت کتنی زیادہ ہے۔ تم میری سیرت سے یہ سمجھ لو کہ میں نماز رسول ہو کر جب ایسے وقت میں نماز نہیں چھوڑتا تو میں نے کربلا کی سرزمین پر نماز نہیں چھوڑی، تو تم بھی نماز کو مت چھوڑنا کسی بھی حال میں۔ اب میرے مسلمان بھائیوں غور کرو کہ میرے آقا امام علی مقام نے تو ہم اور آپ کو نماز کا پیغام دیا، نماز کا، کربلا کی سرزمین سے نماز کا پیغام دیا، نماز کی اہمیت کو سمجھایا، مگر ہم اور آپ نے نماز کے دامن کو چھوڑ دیا۔ نام حسین تو لے لیا، حسین کا دامن پکڑنے کا تو دعویٰ کیا ہم اور آپ نے، مگر جو آپ کا مشن تھا ہم نے اس مشن کو چھوڑ دیا، ہم نے اس مشن کو چھوڑ دیا۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، یہ بات ہمیشہ اپنے دل کی تختی پر لکھ کر رکھنا کہ جس سے محبت کی جاتی ہے اس کی تخلیق بھی کی جاتی ہے، اس کی تقلید بھی کی جاتی ہے۔ اس لیے میرے مسلمان بھائیوں، اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ ہم اہل بیت سے یا امام حسین سے محبت کرتے ہیں تو امام علی مقام کا یہ پیغام ہے کربلا کی سرزمین سے کہ تم کسی بھی حال میں نماز کو مت چھوڑنا۔ اب دیکھو میرے مسلمان بھائیوں، ایک پیغام اور، اگر امام علی مقام یزید کی بیعت کر لیتے
اگر امام علی مقام یزید کی بیعت کر لیتے معلوم ہے تو کیا ہوتا؟ یزید جو ہے آپ کے قدموں میں دولتوں کا انبار لگا دیتا، یعنی بے حساب جو ہے وہ آپ کو دولت دیتا، اور آپ جہاں کی گورنری یا جو بھی چیز آپ چاہتے وہ آپ کو فوراً دیتا۔ مگر میرے مسلمان بھائیوں، امام علی مقام نے بیعت نہیں کی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر کربلا کی سرزمین پر امام علی مقام بیعت کر لیتے تو یہ قیامت تک سند ہو جاتی کہ کوئی بھی انسان کسی انسان کے اندر لاکھ بھی عیب ہوتا مگر اس کی حکمرانی لوگ قبول کر لیتے، اس کے آگے جھک جاتے۔ اس کے اندر لاکھ عیب ہوتا مگر کوئی انسان اس پر انگلی نہ اٹھاتا، کیونکہ لوگ یہی کہتے کہ جب کربلا کی سرزمین پر امام علی مقام نے یہ جانتے ہوئے ایک شرابی کے ہاتھ پر بیعت کر لی، ایک فاسق کے ہاتھ پر بیعت کر لی، ایک فاجر کے ہاتھ پر بیعت کر لی، تو میرے مسلمان بھائیوں، امام علی مقام نے صرف تنہا بیعت کا انکار نہیں کیا، بلکہ قیامت تک کے لیے ہم اور آپ کے لیے یہ سند بنا دی کہ جو شرابی ہے وہ کبھی امام نہیں بن سکتا، جو فاسق ہے وہ کبھی امام نہیں بن سکتا، جو فاجر ہے وہ تمہارا لیڈر نہیں بن سکتا۔ یہ کربلا کی سرزمین سے انکار کر کے امام علی مقام نے ہم اور آپ کو پیغام دے دیا۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، سوچو کہ امام علی مقام کی سیرت کے اندر ہر قدم پر ہم اور آپ کے لیے ایک درس ہے، درس ہے۔ اس لیے ہم اور آپ معرکہ کربلا جو ہے ماہ محرم الحرام میں سنتے ہیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، معلوم ہے میرے مسلمان بھائیوں، کربلا کی سرزمین پر جب امام علی مقام کو شہید کر دیا گیا اور آپ کے خیمے میں آگ لگا دی گئی، اگر کوئی مرد یعنی بڑا مرد اگر کوئی بچا ہے تو وہ صرف امام زین العابدین ہے، جن کو عابد بیمار بھی کہا جاتا ہے۔ اور میرے مسلمان بھائیوں، صرف عورتیں بچی ہوئی ہیں اور عابد بیمار امام زین العابدین اتنے بیمار ہیں کہ وہ اپنے بستر سے اٹھ نہیں سکتے۔ ادھر یزیدیوں نے امام علی مقام کے خیمے میں آگ لگا دی۔ اب دیکھو میرے مسلمان بھائیوں، شہادت امام حسین تک تو مردوں کا کربلا تھا، مگر امام حسین کی شہادت کے بعد اگر کسی نے جھنڈے کو سنبھالا ہے تو وہ حضرت علی کی بیٹی حضرت زینب ہیں، جنہوں نے کبھی فاطمہ بن کر کربلا کی عورتوں کو دلاسا دیا ہے، جنہوں نے کبھی امام علی مقام بن کر فاطمہ کے گھر والوں کو یعنی کربلا میں بچی ہوئی عورتوں کو سمجھایا اور بجھایا ہے، صبر کی تعلیم دی ہے۔ یہی وہ زینب ہیں جو جب قافلے میں جب خیمے میں آگ لگا دی گئی، لوگ باہر نکل کر آنے لگے، خیمے سے بھاگ کر لوگ باہر آنے لگے، مگر امام زین العابدین تو اتنے بیمار ہیں کہ جو خیمے سے باہر نہیں آ سکتے۔ اب دیکھو میرے مسلمان بھائیوں، یہی زینب ہیں
جو کبھی علی بنتی ہیں اور جو کبھی امام علی مقام بنتی ہیں۔ اب میرے مسلمان بھائیوں، جب حضرت زینب نے دیکھا کہ خیمے کے اندر آگ لگ چکی ہے اور خیمے کے اندر امام زین العابدین موجود ہیں، اگر ان کو باہر نہ نکالا گیا تو آگ کی وجہ سے وہ آگ کے اندر ہی جل جائیں گے۔ اب دیکھو میرے مسلمان بھائیوں، حضرت زینب کی ہمت کو سلام کرو کہ انہوں نے جلتے ہوئے خیمے کے اندر جا کر اپنی پیٹھ پر لاد کر، اپنی پیٹھ پر امام زین العابدین کو لاد کر جلتے ہوئے خیمے کے اندر سے باہر لا کے دنیا والوں کو یہ پیغام دے دیا، دنیا والوں کو یہ پیغام دے دیا کہ تم کبھی یہ مت سمجھنا کہ کربلا کی سرزمین پر امام علی مقام کمزور تھے۔ جب ان کی بہن کی ہمت کا یہ عالم ہے تو امام علی مقام کی ہمت کا کیا عالم ہوگا؟ مگر یہ نانا سے وعدہ نبھانے کا وعدہ ہو چکا تھا، نانا سے وعدہ نبھانے کا وعدہ ہو چکا تھا کہ میں اپنی گردن کو کٹاؤں گا، اسلامی شریعت کو بچاؤں گا۔ اس لیے امام علی مقام نے کربلا کی سرزمین پر صبر کر لیا، ورنہ میرے مسلمان بھائیوں، عمرو بن سعد کا تو حال یہ تھا کہ اس کے پاس 22,000 فوج ہونے کے باوجود وہ جو ہے ابن زیاد کو خط لکھ کے کہہ رہا ہے کہ اور فوجیوں کو بھیجا جائے، اور فوجیوں کو بھیجا جائے، کیونکہ اس کو یہ معلوم تھا امام علی مقام کے خیمے کا ایک سپاہی جو ہے وہ 1000-2000 سپاہیوں پر بھاری ہے۔ اس کو یہ معلوم تھا کہ اگر امام علی مقام کے خیمے سے ایک سپاہی نکل آیا تو میرے خیمے کا جو ہے 1000-2000 سپاہی اس کو روک نہیں پائے گا۔ اس لیے میرے مسلمان بھائیوں، یزیدیت کے اندر جو ہے وہ زلزلہ تھا ہمیشہ، وہ زلزلہ تھا ہمیشہ، اور اس زلزلہ کی ابتدا جو ہے امام علی مقام نے کربلا سے کی ہے، اور یہ زلزلہ یزیدیت کے اندر قیامت تک رہے گا۔ آج بھی جب کوئی ظلم کرتا ہے، آج بھی جب کوئی ظلم کرتا ہے تو کہیں نہ کہیں اس کے دل میں یہ خوف ضرور بیٹھا رہتا ہے کہ کہیں کوئی ایسا شخص نہ کھڑا ہو جائے جو میرے خلاف مخالفت کا اعلان کر دے اور میرے خلاف مخالفت کا اعلان کر دے اور میرا سر جو ہے کچل کر رکھ نہ دے۔ یہ پیغام امام علی مقام نے کربلا کی سرزمین سے دیا تھا کہ کبھی باطل کے آگے جھکنا نہیں، بلکہ ہمیشہ حق پر ڈٹے رہنا۔ اب میرے مسلمان بھائیوں، ایک آخری بات کہ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی جب شہادت ہو گئی، جب آپ کو یزیدیوں نے، کوفیوں نے شہید کر دیا تو معلوم ہے کیا ہوا؟ آسمان سے خون کی بارش ہونے لگی، آسمان سے خون کی بارش ہونے لگی، اور اتنا اندھیرا ہو گیا، اتنا اندھیرا ہو گیا تھا کہ آس پاس کے لوگ ایک دوسرے کو پہچان نہیں پا رہے تھے۔ مطلب کہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ابھی بس قیامت آ جائے گی، ابھی قیامت بس آ جائے گی۔ اور میرے مسلمان بھائیوں، یہی تک نہیں میرے مسلمان بھائیوں، امام علی مقام کو جب یزیدیوں نے شہید کر دیا، پھر اس کے بعد آپ کے جسم سے
ہر لباس کو اتار لیا، یہاں تک کہ آپ کی انگوٹھی کو بھی نکال لیا، اور 10 گھوڑ سواروں نے آپ کے جسم مبارک پر جو ہے گھوڑے کو دوڑا کر آپ کے جسم کی ہڈیوں کو چور چور کر دیا۔ آپ کے جسم کی ہڈیوں کو گھوڑے کی ٹاپوں سے، جسم پر گھوڑے دوڑا دوڑا کر گھوڑے کی ٹاپوں سے ہر ہڈیوں کو چور چور کر دیا۔ سوچو میرے مسلمان بھائیوں، یہ امام عالی مقام نے اگر شہادت کا جام پیا ہے تو آپ کا صرف یہی مشن تھا کہ ہر حال میں جو ہے قرآن کی تعلیم عام ہو جائے، جو قرآن کی تعلیم ہے وہ عام ہو جائے، اور جو نظام شریعت ہے اس کی حفاظت ہو جائے، اور قیامت تک آنے والے مسلمانوں تک جو ہے جس طریقے سے نبی کے زمانے میں قرآن و حدیث تھا اور جو اسلامی قانون تھا اسی طریقے سے قیامت تک چلتا رہے، یہی میرے آقا امام علی مقام کا مشن تھا۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، اس لیے امام علی مقام نے ہر طرح کے ظلم و ستم کو سہ لیا مگر یزید کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، ہم اور آپ کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم امام علی مقام نے جو ہم اور آپ کو کربلا کی سرزمین سے پیغام دیا ہے اس پیغام کو مضبوطی سے تھامیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہماری دنیا بھی کامیاب ہو جائے اور ہماری آخرت بھی کامیاب ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ہم سب کو امام علی مقام کی سیرت مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور ہم سب کے دلوں میں امام علی مقام کی سچی محبت پیدا فرما۔ اے پروردگار عالم، میرے کہنے میں یا لوگوں کے سننے میں کسی بھی طرح کی کوئی غلطی یا خطا جانے انجانے میں ہوئی ہو تو مولا امام علی مقام کے صدقے میں اس کو معاف فرما کر اس ذکر حسین کی محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما۔ ہم استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ کھڑے ہو جائیے، صلاۃ والسلام۔